سرپنج اشغال ای بلات نایدن اسہ زوت نو سکولس سکولس رول کہین از چھ تت 700 ایبو از رول دوم بس دس اینن مائلن ماجن دوم بچ کرو یت مس گورنمنٹ سکولس مس اچ تعلیم ولیم پانا تات از گو سات تت ایبو آنگن واڑی سینٹر ہز چھ تروا تمن تت وس چھ میلا نیوٹریشن وغیرہ وغیرہ تور پان تہ گھان اوڑی ایف یس مطلب یس نس باتھ روم کہین یس دت ساروی باتھ روم یس مطلب پریت کنس واتن باتھ روم یس غریب غربا تمن تہ دت ساروی پتہ سکول پلے گراؤنڈ تت تت پرابلم تت کر ین پہ پنچایت بلا پنچایت بنے تن پہ کر تت محنت کر تن پہ تک وہ آج تت پریت کی سپورٹس فیسلٹی ویسلٹی تک پریت کی پتہ امنائزیشن امنائزیشن پریت کنس گسان بچہ کرنا امنائزیشن پریت کن جائے چس بہ پان پھیران کرنا امنائزیشن اس سال یہاں کی پنچایت نے یہاں کے جو بزرگ شہری ہیں زیشور عوام ہیں ان سبوں نے کوشش کی ہمارے جتنے بھی بچے ہیں سکول گوئنگ ایج کے ان کو ہم سکولوں میں انرول کریں اور جو سکول گوئنگ ایج کے بچے نہیں ہیں چھوٹے بچے ہیں ان کو ہم آنگن واڑی سینٹرز میں انرول کریں ہمارے یہاں پہ کل 700 بچے ہیں جو سکول گوئنگ ایج کے جو 2019-20 ایئر میں تھے آلموسٹ سارے جو ہمارے بچے ہیں وہ سکولز میں انرولڈ ہیں ہمارے یہاں 13 آنگن واڑی سینٹرز ہیں جن میں تقریباً 150 جو بچے ہیں وہ انرولڈ ہیں اور اس کے علاوہ 30-35 ہمارے پاس اے این سیز ہیں اینٹی نیٹل کیئر سپیسز ہیں جو ہمارے پاس وہاں بینیفیشریز ہیں یہاں کی پنچایت نے اور یہاں کے عوام نے یہاں پہ ایک بہت اچھا پلے گراؤنڈ تعمیر کیا ہوا ہے جس میں ہمارے بچوں کے لیے بہت سارے ٹورنامنٹس جس میں فٹ بال کرکٹ والی بال ٹورنامنٹ منعقد کیا جا رہا ہے